السلام علیکم، یہ ہم نے آج انورٹر انسٹال کیا ہے، کراؤن نووا 9.8، اسے نووا 10 بھی کہتے ہیں۔ اس انورٹر کے جو فیچرز ہیں وہ یہ ہیں کہ یہ بیٹریز کے ساتھ بھی آن ہو جاتا ہے اور بغیر بیٹریز کے بھی، اور یہ جسٹ واپڑا پہ بھی آن ہو سکتا ہے اور جسٹ سولر پہ بھی آن ہو سکتا ہے۔ تو اس کے اندر ہمارے پاس بہت زیادہ فلیکسیبلٹی ہے۔ تو ہم نے سب سے پہلے جو ہے نا یہ اس کی ڈی پی انسٹال کی ہے، اس کے اوپر ہم نے لیبل کر دی ہے۔ ایک ہماری سٹرنگ آ رہی ہے اوپر سے PV1، پھر PV2 ہے، پھر کیونکہ یہ لو لوڈ الگ نکالتا ہے جس کے اوپر فینز اور لائٹس آن ہوتی ہیں، اور ہائی لوڈ الگ ہوتا ہے۔ تو یہ ہم نے ایک سیٹ اپ انسٹال کیا ہے کلائنٹ کی طرف، اور الحمدللہ اٹ از ورکنگ فائن۔ ہم نے اس کے اوپر ACs بھی چیک کر لیے ہیں اور لائٹس اور فینس بھی۔